अस्सलाम वालेकुम अजीज दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि दुनिया की सबसे कदीम और हैरत अंगेज तहजीबें आज भी अपने इसरार, अजीम बादशाहों, पिरामिड्स और मजहबी राजों के साथ जिंदा हैं। आज की हमारी वीडियो में आप जानेंगे एंशियंट इजिप्ट के बारे में सब कुछ। नाइल रिवर की सरखेज जमीन, फिरौन की ताकत, ग्रेट पिरामिड्स और सिफिनिक्स के अजायबात, हेरोग्राफिक्स की पुरानी जुबान, इनका मजहब, इनके ममिफिकेशन के दिलचस्प रिचुअल्स और रोजमर्रा जिंदगी के पहलू और हैरत अंगेज तारीखी हकाइक जो शायद आपने कभी ना सुने हो। यकीन करें, ये वीडियो देखने के बाद आप एंशिएंट इजिप्ट के हर राज और हर हकीकत को जानना चाहेंगे, इसलिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि दुनिया की सबसे कदीम और अजीम तहजीबों में से एक आज भी अपने इसरार अंगेज तारीख और सकाफती मिरास के साथ जिंदा है? जी हाँ, मैं बात कर रही हूँ एंशिएंट इजिप्ट की, जो नाइल रिवर के किनारे फली और हजारों साल तक दुनिया की तारीख पर गहरा असर डालती। दोस्तों, आपने कभी ना सोचा होगा कि ये जमीन पिरामिड्स, बादशाहों, देवताओं और तारीखी मोजज़ात से भरी हुई थी। हर पिरामिड के पीछे एक शाही कहानी छुपी हुई है और हर स्टैट्यू एक राज सुनाता है। दोस्तों, आप तसव्वुर कर सकते हैं कि नाइल रिवर की सरखेज जमीन पर लोग अपनी फसलें उगाते थे और इसी के किनारे अपनी अजीम तहजीब को फरोग देते थे। इजिप्शियन के लिए नाइल रिवर सिर्फ पानी का जरिया नहीं बल्कि जिंदगी और मईशत का मरकज था। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि इजिप्ट की तारीख कई दौरों में तकसीम की जा सकती है, जैसे प्री डायनेस्टिक पीरियड, ओल्ड किंगडम, मिडिल किंगडम, न्यू किंगडम और लेट पीरियड। हर दौर में बादशाहत, तरक्की और नई इजादात देखने को मिलती थी। दोस्तों, ओल्ड किंगडम को एज ऑफ पिरामिड्स कहा जाता था और आप यकीन करें या ना करें, ये वही दौर है जब ग्रेट पिरामिड ऑफ गिज़ा बनाया गया। क्या आप सोच सकते हैं कि ये स्ट्रक्चर आज भी दुनिया के 7 अजायबात में शामिल है? दोस्तों, पिरामिड सिर्फ बादशाहों के मकबरे नहीं थे, बल्कि इनमें इनके साथ जिंदगी के अहम सामान, जेवरात और खुराक भी रखी जाती थी, ताकि वो मरने के बाद भी जिंदगी में इस्तेमाल होने वाली चीजों को इस्तेमाल कर सके। दोस्तों, ये बात दिलचस्प है ना कि इनका ये कॉन्सेप्ट हुआ करता था आफ्टर लाइफ, यानी इंसान के मरने के बाद भी वही चीजें इस्तेमाल करता है जो इंसान अपनी जिंदगी में करता है। दोस्तों, क्या आपने कभी हेरोग्राफिक्स के बारे में सुना है? इजिप्शियन ने एक ऐसा राइटिंग सिस्टम इजाद किया जो तस्वीरी अलामात पर मबनी था। हर सिंबल एक कहानी सुनाता था और ये सिस्टम मजहब, तारीख और रोजमर्रा जिंदगी के लिए इस्तेमाल होता था। दोस्तों, क्या आपने रोसीटा स्टोन के बारे में सुना है? 1799 में ये दरियाफ्त हुई और इसने हमें हेरोग्राफिक्स को समझने का रास्ता दिया, यानी अब वो कदीम जुबान पढ़ सकते हैं जो हजारों साल पहले लिखी गई थी। दोस्तों, आप तसव्वुर करें कि फिरौन न सिर्फ बादशाह थे बल्कि देवताओं के नुमाइंदे भी समझे जाते थे, यानी इनकी ताकत और इख्तियार नाकाबिले तसव्वुर था और इनके फैसले पूरे मिस्र के लिए हतमी होते थे। दोस्तों, आप जानते हैं कि मशहूर फिरौन में तुतनखामुन, रामसेस और क्लोईपात्रा शामिल हैं। इन्होंने न सिर्फ अजीम कारनामे किए बल्कि पिरामिड्स, टेम्पल्स और तारीखी मोनूमेंट्स के जरिए अपनी पहचान दुनिया भर में बनाई। दोस्तों, इजिप्शियन ने एस्ट्रोनॉमी में भी शानदार तरक्की हासिल की। क्या आप जानते हैं कि वो नाइल के सिलाबी सतह और सितारों की हरकत से साल, मौसम और कैलेंडर का हिसाब लगाते थे? वाकई हैरानकुन है कि ये इल्म हजारों साल पहले इस्तेमाल होता था। दोस्तों, क्या आप सोच सकते हैं कि इजिप्ट की मईशत ज्यादातर ज़राअत, नाइल रिवर और तिजारत पर मुनहसिर थी? वीट, बार्ले, फ्लैक्स की पैदावार और तिजारती सामान जैसे गोल्ड, लाइनन और पेपिरस अहम आइटम्स थे। दोस्तों, क्या आपने पेपिरस के बारे में सुना है? ये ना सिर्फ लिखने के लिए इस्तेमाल होती थी बल्कि इसे बोर्ड्स, मैप्स, रोप्स और मुख्तलिफ अशिया बनाने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता था। क्या आप तसव्वुर कर सकते हैं कि इसने इजिप्ट की तरक्की में कितना किरदार अदा किया? तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता था। इसने इजिप्ट को जमीन से उठाकर आसमान पर पहुंचा दिया। दोस्तों, एंशिएंट इजिप्शियन के मजहब में बहुत से देवता और देवी शामिल थे, जैसे गॉड ऑफ आफ्टर लाइफ, आइसिस, हॉरस, ओरिसिस और सन गॉड। हर देवता जिंदगी के मुख्तलिफ पहलुओं के लिए जिम्मेदार था और इनके माबद इबादत के लिए बनाए जाते थे। दोस्तों, मोमिफिकेशन के बारे में तो सुना है आपने। इजिप्शियन के अकायद के मुताबिक ये अमल मर्दों को महफूज रखने और बाद अज मर्ग जिंदगी में ले जाने के लिए किया जाता था। वाकई हैरानकुन है ना
کہ یہ ٹریڈیشن ہزاروں سال تک کیسے برقرار رہا۔ دوستو، کیا آپ جانتے ہیں کہ توتن خامون کی قبر جو 1922 میں کارٹر ہوورڈ نے دریافت کی، دنیا بھر میں مشہور ہوئی۔ اس میں سونے کا ماسک، زیورات اور قیمتی اشیاء موجود تھی جو فرعون کی زندگی اور عقائد کی عکاسی کرتی۔ دوستو، ایجپشین کی معماریاں جیسے ٹیمپلز آف کرناک اور لگجر آج بھی ان کی انجینئرنگ اور آرٹسٹک سکلز کا ثبوت ہیں۔ ہر کالم اور سٹیچو ایک تاریخی اور مذہبی کہانی بیان کرتا ہے۔ دوستو، کیا آپ کو پتا ہے سٹیچوز اور اوبیلسکس مصر کی ثقافت اور مذہب کا حصہ تھے؟ آپ سوچ سکتے ہیں کہ ہر مونومنٹ، ہر کارونگ اور ہر سٹیچو اپنے وقت کی کہانی سناتا تھا۔ دوستو، ایجپشین سوسائٹی میں مختلف طبقات موجود تھے، جیسے فرعون کا طبقہ، سولجرز کا طبقہ، پرائٹس کا طبقہ اور نوبلز کا طبقہ جیسے عام لوگ، اور ہر غلام ان میں شامل تھا۔ ہر طبقے کی اپنی ذمہ داریاں، حقوق اور مقام تھا۔ دوستو، ایجوکیشن زیادہ تر بوائز کے لیے دستیاب تھی، جو سکرائبز اور پریسٹس کے طور پر تربیت حاصل کرتے تھے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ سکرائبز کو رائٹنگ اور ریکارڈ کیپنگ میں ماہر بنایا جاتا تھا اور وہ حکومت کے اہم حکام میں شامل ہوتے تھے؟ دوستو، ایجپشین کے لباس لائنن کے بنے ہوتے تھے۔ مرد اور خواتین دونوں سادہ اور آرام دہ کپڑے پہنتے تھے۔ جولری اور کاسمیٹکس کا استعمال سوشل اور ریلیجیس علامات کے لیے ہوتا تھا۔ دوستو، یہاں کاسمیٹکس نہ صرف خوبصورتی کے لیے بلکہ آنکھوں کو سورج کی روشنی سے بچانے کے لیے اور انفیکشن سے محفوظ رکھنے کے لیے بھی استعمال ہوتی تھی۔ آئی لائنر اس وقت بہت عام تھا۔ کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ وہ یہ سب قدرتی طریقے سے استعمال کرتے تھے؟ دوستو، ایجپشین نے میتھمیٹکس میں مہارت حاصل کی، جس کی مدد سے پیرامڈز اور معابد کے پیچیدہ سٹرکچرز کو بنایا گیا۔ جیومیٹری اور میجرمنٹ کے اصول ان کی انجینئرنگ کا حصہ تھے۔ دوستو، میڈیسن میں ایجپشینز کی مہارت حیران کن تھی۔ وہ جڑی بوٹیاں، بینڈیجز اور بیسک سرجیکل ٹیکنیکس استعمال کرتے تھے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ وہ اپنی میڈیکل نالج کے ذریعے بیماریاں ٹریٹ کرتے تھے؟ واقعی اینشینٹ ایجپٹ کمال تھی۔ دوستو، ایجپٹ کی ٹریڈ راؤٹس دور دراز علاقوں تک جاتے تھے، جیسے نوبیا، لیوانٹ اور سپائسز میڈیٹرینین۔ یہ سب اہم آئٹمز تھی جو ایجپٹ کی معیشت کو مضبوط کرتے تھے۔ دوستو، ایجپشین کی کشتی سازی نائل ریور کے تجارتی اور سفر کے لیے اہم تھی۔ کینوز اور لارج بوٹس دونوں استعمال ہوتے تھے اور ان کے بغیر نائل پر زندگی ممکن نہیں تھی۔ دوستو، کیا آپ جانتے ہیں کہ ایجپشین لٹریچر میں میتھس، پوئٹری، ٹیکسٹ، ریلیجیس اور وزڈم لٹریچر شامل تھی؟ دوستو، کیا آپ جانتے ہیں بک آف دا ڈیڈ آفٹر لائف کے ریچولز اور گائیڈنس کے لیے استعمال ہوتی تھی؟ دوستو، ہیروگلافکس کے علاوہ ایجپشین نے ہیریٹک اور ڈیموٹک اسکرپٹس بھی استعمال کیے، جو روزمرہ زندگی، تجارت اور ایڈمنسٹریٹو ریکارڈز کے لیے استعمال ہوتی تھی۔ دوستو، کیا آپ جانتے ہیں کہ ایجپٹ کے مونومنٹس اور پینٹنگز میں زندگی کی تصویریں، کھانے، شکار، جنگ اور روزمرہ زندگی کے مناظر دکھائی دیتے تھے، جو آج ہسٹورینز کے لیے پرائمری سورسز ہیں؟ دوستو، ایجپشین کے آرٹ میں پروپورشن اور سمبلزم بہت اہم تھا۔ ہر تصویر میں کوئی نہ کوئی مطلب چھپا ہوتا تھا اور کلرز ریلیجیس یا سوشل سگنیفیکنس رکھتے تھے۔ کیا آپ نے کبھی اس سمبلزم پر غور کیا ہے؟ دوستو، ایجپٹ کی آرمی بہت مضبوط تھی۔ یہاں پر فرعون کے دور میں جنگوں کے ذریعے سرزمین کو بڑھایا گیا۔ چیریوٹس، آرچرز اور فوٹ سولجرز کا استعمال بالکل اہم تھا۔ دوستو، ایجپشین نے ٹائم میجرمنٹ کے لیے سن ڈیلز اور واٹر کلوکس استعمال کیے، جو دنیا کے قدیم کلوکس میں شامل ہیں اور کیلنڈر کے ایکوریٹ ٹریکنگ میں مدد دیتے ہیں۔ دوستو، وومن اینشینٹ ایجپٹ نسبتاً آزاد تھی۔ وہ زمین خرید سکتی تھی، کاروبار کر سکتی تھی اور لیگل رائٹس استعمال کر سکتی تھی۔ آپ سوچ سکتے ہیں کہ اس دور میں بھی خواتین کو یہ حقوق حاصل تھے۔ دوستو، ایجپشین کی تہذیب میں ہاؤسنگ سٹرکچر سمپل اور لگژریس دونوں قسم کے تھے۔ فرعون کے پیلیسز عظیم و شاندار تھے، جبکہ عام لوگ مٹی کے گھروں میں رہا کرتے۔ دوستو، ایجپشین کے ریلیفز اور ریلیجنز کی بات کی جائے تو یہاں پہ آفٹر لائف کا تصور بہت اہم تھا۔ وہ لوگ زندگی کے ختم ہونے کے بعد بھی زندگی جیسی زندگی گزارنے کی سوچتے تھے، اور پیرامڈز اور ٹومبس ریچولز اس عقیدے کی عکاسی کرتے۔ فرعون کے دور میں مونومنٹل آرکیٹیکچر اور لارج اسٹیچوز کا رواج تھا، جو آج بھی ہسٹورینز کے لیے دلچسپی کا مرکز ہے۔ دوستو، اینشینٹ ایجپٹ کی ڈسکوریز جیسے پیرامڈز، ٹومبس اور آرٹیفیکٹس
آج میوزیمز میں محفوظ ہیں، جو دنیا بھر کے لوگوں کو ہسٹری اور کلچر سے جوڑتی ہے۔ دوستوں، ایجپشین سویلائزیشن نے آرکیٹیکچر، میتھمیٹکس، رائٹنگ سسٹم، میڈیسن، ایسٹرونومی اور آرٹ میں دنیا کو عظیم ورثہ دیا، جو آج بھی اسکالرز اور ٹریولرز کے لیے انسپائریشن ہے۔ آخر میں یہ بات کرنا چاہوں گی کہ اینشنٹ ایجپٹ ایک ایسی سویلائزیشن ہے جو آج بھی ہمیں حیرت میں ڈالتی ہے۔ ان کے پیرامڈس، مونومنٹ اور آرٹیفیکٹ ہمیں ایک قدیم دنیا کی کہانی سناتا ہے، جسے دیکھ کر ہسٹورین، آرکیولوجسٹ اور ٹریولر سب متاثر ہو جاتے ہیں۔